السلام علیکم جی، کاشتکار بھائی اور ویئرز، آج چلتے ہیں آپ کو لائیو میں لے چلتے ہیں۔ آج کی جو ہماری یہ ویڈیو کلپ ہے اس میں دیکھیں گے یہ کہ پیرامیٹرز، ماڈلز اور سیٹلائٹ کے مطابق جو ہے نا آئندہ 24 گھنٹے کے درمیان ملک بھر میں جو ہے موسم کی کیا صورت رہنے کا امکان ہے۔ متوقع طور پر جو ہے نا ملک کے موسم حصوں کے درمیان جو ہے 17 اور 18 کی درمیانی رات کو جو ہے نا بادلوں کا سلسلہ موجود ہوگا، ہلکے بادل جو ہے موجود ہوں گے، شمالی علاقات میں ایک شدت زیادہ ہوگی۔ لیکن آپ کو بتا دیں کہ جمعرات کی صبح جو ہے نا شدید جو ہے دھند کا الرٹ ہے۔ آپ دیکھیں کون سے علاقے سے متاثر ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو بتا دیں کہ ایک باسی اسپیل جو ہے آئندہ 48 سے 72 گھنٹوں کے درمیان ملک کے مختلف حصوں کو جو ہے وہ متاثر کرے گا۔ اس کی تفصیل ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، لیکن آپ کو بتا دیں کہ ہماری آج کی جو ویڈیو کلپ ہے جمعرات یعنی 18 دسمبر کے حوالے سے ہے، خاص طور پر کہ کن علاقوں میں دھند کی شدت زیادہ ہوگی۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ دھند کا جو زیادہ سلسلہ ہے وہ انڈیا کے اندر زیادہ موجود ہے۔ دیکھیں یہاں پر انڈین ریاستوں کے اندر ہے، جو کہ جمعرات کی صبح کے ٹائم، سرگی کے ٹائم جو ہے نا یہ مشرقی بارڈر کے ساتھ جو جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں جیسے کہ بھاولپور نگر ہے، بھاولپور کے علاقے ہیں، ساہیوال کے علاقے ہیں، لاہور ہے، چونیا وغیرہ ہے، یہاں ان کو ہٹ کرے گا۔ لیکن آپ کو بتا دیں کہ صبح کے ٹائم جو ہے نا یعنی 6 سے 5 کے درمیان کا جو سسٹم ہوگا یہ جنوبی اور میدانی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گا۔ جیسے اسمل خان کے علاقے ہیں، لیا بکر کے علاقے ہیں، رحیم یار خان کے علاقے ہیں، جام پور ہے، بھاولپور ہے، ملتان، خانے وال، بہاڑی کے علاقے ہیں، شیخ فضل ہے، خانے وال کے علاقے ہیں، کمالیہ ہے، فوٹا باس ہے، ڈونگا بونگا کے علاقے ہیں، پاک پتن ہے، چونیا، اس کے علاوہ جو ہے ننکانہ صاحب، لاہور، فیصل آباد کے مختلف علاقے جو ہیں، شمال مشرقی پنجاب کے علاقے جو ہیں جس میں گجرانوالہ، سیالکوٹ، گجرات، حافظ آباد، ننکانہ صاحب کے ساتھ ساتھ جو ہے اس میں ناروا چکڑ کے علاقے، مرید کے ہے، فروخ آباد کے علاقے ہیں، تو لاہور میں بھی شدت ہوگی اس کی۔ اس کے علاوہ جو ہے سرگودا وغیرہ کے مختلف علاقے جو ہیں یہاں پر بھی اس کی شدت ہوگی۔ تو جھنگ صدر سے لے کر 18 ہزار تک یہ تمام کا تمام جو سلسلہ ہوگا۔ اس کے علاوہ صوبہ سندھ کچھ علاقے جو ہیں اور بلسا کے علاقوں میں جو ہے دھند کا سلسلہ ہوگا، سردی کی چیز میں اضافہ ہو جائے گا۔ لیکن آپ کو بتا دیں کہ جمعرات کے روز جو ہے نا شمال علاقات کے گلگت بلتستان کے علاقے کچھ علاقوں میں جو ہے بارش کا بھی الرٹ ہے۔ تو اس طرح سے جو ہے دھند کا سلسلہ جو ہے آگے بھی جو ہے اس طرح سے شدت کے ساتھ نظر آئے گا، اس سے جو ہے ٹریفک متاثر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے معمولاتی متاثر ہوتے ہیں، تو لہٰذا ٹریفک میں جو ہے آپ کو کوشش کرنی ہے کہ احتیاط سے سفر کیا کریں۔ شکریہ جی۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ دھند اور شدید سردی کے دنوں میں جو ہے نا لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بھی بن جاتا ہے، لہٰذا اس کے لیے بھی جو ہے آپ انتظامات کر کے رکھیں، کیونکہ اکثر جو ہے بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ بن جاتا ہے، بجلی ٹرپ کر جاتی ہے۔